अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। पिछले कुछ दिनों में 27वीं आईनी तरमीम के आने के बाद हमने देखा कि जहां कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स का क़याम अमल में आया, उसके जजेस ने अपने ओहदों का हलफ उठाया, वहीं कुछ जजेस के इस्तीफे भी सामने आए, जिससे बज़ाहिर ऐसा महसूस होता है कि 27वीं तरमीम सियासी जो लीडरशिप है उनकी तरफ से तो एक ऐसा मजबूत स्टांस है जिसके ऊपर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, एटलीस्ट जो हुकूमती पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो एक पेज पर मौजूद हैं, लेकिन अदलिया में इस हवाले से कोई रिफ्ट मौजूद है या फिर तजाद मौजूद है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और दूसरा, आज़ाद कश्मीर के हवाले से आज एक बड़ी डेवलपमेंट रही, वो जो वज़ीर आज़म की तब्दीली का एक पूरा प्रोसेस था जिसमें अनवारुल हक साहब के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाया जाना था। कुछ दिनों पहले इसको पूरा मोबिलाइज़ करने की कोशिश की गई थी, लेकिन फिर उसमें कुछ गैर ज़रूरी तातुल आया और हमने देखा कि आज अचानक ही इस हवाले से पूरा एक माहौल बना और उसमें वो तहरीक जो पेश की गई, उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो रिक्वायर्ड नंबर था उससे कहीं ज़्यादा नंबर के साथ न सिर्फ ये कि फैसल राठौर साहब को नया वज़ीर आज़म नामज़द किया है, बल्कि अब देखना होगा कि जो 6 महीने का एक फ़ेज़ रखा गया है उसमें वो जो एक लंबी तवील फहरिस्त है चैलेंजेस की, उसमें किस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसको आगे लेके चलती है। लेकिन ये इसमें एक इंटरेस्टिंग एलिमेंट मौजूद है कि मुस्लिम लीग नून की राय ये है कि इस मरतबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मौका दिया गया है, लेकिन 6 महीने बाद जब इलेक्शन होंगे तो उसमें मुस्लिम लीग नून अपना कैंडिडेट ज़रूर लाना चाहेगी, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और दूसरा, अपोजिशन की तरफ से जो एक एहतजाजी तहरीक बज़ाहिर बनती हुई नज़र आ रही है, जिसकी बुनियादी वजह 27th अमेंडमेंट करार दी जा रही है, क्या वो वाकई इस वक्त की हुकूमत और उनकी इत्तेहादी जमातों के लिए परेशान कुन साबित हो सकती है? इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा भी हैं और मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात भी हैं, शाज़िया मरी साहबा मेरे साथ मौजूद हैं। शाज़िया साहबा, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी कि 27th अमेंडमेंट एक बहुत बड़ा पत्थर था, आप लोगों ने बड़ी आसानी के साथ ना सिर्फ सेनेट बल्कि कौमी असम्बली से इसको पास करवाया 2/3 मेजॉरिटी के साथ, और इसमें जितना हिस्सा नून लीग का है उतना ही पीपल्स पार्टी का भी है। लेकिन मैम, ये जो अदलिया से कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स बनने के बाद कुछ इस्तीफे आए, पहले ऐसा महसूस हुआ कि शायद बहुत से जजेस इसके ऊपर इस्तीफे देंगे, लेकिन बज़ाहिर ऐसा नहीं हुआ। आपके ख्याल में ये जो थोड़ा बहुत एक रिफ्ट या तजाद की कैफियत नज़र आ रही है कोर्ट्स में, ये वक्ती है या आपको लगता है ये रेजिस्टेंस आगे कंटिन्यू करेगी हुकूमत के केसेस के हवाले से खास तौर पर? बहुत शुक्रिया सना। सबसे पहले तो मैं 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से थोड़ी सी बात करूंगी कि 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से आपको पता है कि बहुत सारी कयास आराइयां थीं। इसके आने से पहले आप ही के प्रोग्राम में कुछ माह कबल आपने मुझसे पूछा तो मैंने आपको कहा कि जी मेरे इल्म में ये बात नहीं है, और अगर हुकूमत इस तरह का कोई प्रपोजल लाएगी और पीपल्स पार्टी को एतमाद में लेगी तो उसी वक्त मैं आपके साथ कोई मालूमात शेयर कर सकती हूँ। बहरहाल आपने देखा कि हुकूमत एक प्रपोजल लेकर आई, उसमें चंद एक नुकात थे जिन्हें वजीर आजम साहब ने सदर आसिफ अली जरदारी साहब और चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के सामने रखा, और फिर बिलावल साहब ने 3 नवंबर को एक्स के ऊपर अपनी एक पोस्ट डाली। उसके बाद सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की 2 रोज़ा मीटिंग हुई, और दोनों दिन जो मीटिंग हमारी 2 रोज़ा मीटिंग थी, जिसके दोनों दिन इख्तिताम पर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने मीडिया को खुद एतमाद में लेकर बताया कि वहाँ कौन कौन से फैसले हुए, कौन कौन सी चीजें तय हो गई, किस पर एग्रीमेंट हुआ और किसके ऊपर अभी बातचीत आगे जारी है। और खास तौर पे उन्होंने ये भी बताया कि कौन से ऐसे नुक्ते हैं, नुकात हैं जिन पर के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हरगिज हिमायत नहीं कर सकती। तो स्पेकुलेशन हो रही थी कि जी 18वीं तरमीम को रोल बैक करने का होगा, सूबों के इख्तियारात, उनसे सब्जेक्ट्स वापस लेने की बात होगी, और एनएफसी अवार्ड के अंदर जो सूबों का हिस्सा है उसको कम करने के हवाले से बात होगी। तो इसमें पीपल्स पार्टी क्या करेगी, पीपल्स पार्टी जो है वो गिव इन करेगी। देखें, ये आपने देखा कि 27वीं आईनी तरमीम पास हुई और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने मौकिफ पर कायम रही, और हमारा मौकिफ ये था कि 18वीं तरमीम हरगिज रोल बैक नहीं हो सकती, सूबों को दिए गए जो सब्जेक्ट्स हैं वो हरगिज वापस नहीं हो सकते, और सूबों को जो नेशनल फाइनेंस कमीशन अवार्ड में हिस्सा दिया गया आइन के मुताबिक वो बिल्कुल चेंज नहीं हो सकता। तो हमने जो हमारी जो कमिटमेंट थी हम उस पर पूरा उतरे, हुकूमत के साथ डिस्कशन हुई, और ये जो एक इम्पॉर्टेंट बात जो आपने की है, वफाकी आईनी अदालत का कयाम जो हुआ है वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंशूर का हिस्सा रहा है, और मिसाक जमहूरियत जिसे शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने भी साइन किया था, उसके अंदर भी ये एक शिक थी, और उसका अधूरा जो एजेंडा आइटम था वो वफाकी आईनी अदालत या आईनी अदालत था। तो मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी उस कमिटमेंट को पूरा किया है। जहां तक सवाल पैदा होता है कि इसके नतीजे में जो कुछ रेजिग्नेशन है, देखिए जब भी सना चेंज आता है तो चेंज को एक्सेप्ट करना मुश्किल होता है। अब ये चेंज जो है
یہ ہمارے اگر آپ نظر سے دیکھیں، یہ سیاستدان کی نظر سے نہیں، آپ ایک عام شہری کی نظر سے دیکھیں تو اس چینج سے فائدہ کیا ہوگا؟ دیکھیں 55,000 سے زائد تقریباً کیسز سپریم کورٹ میں زیر التوا ہیں. اس کے اندر سے کئی ہزار ایسے ہیں جو آئینی پٹیشنز ہیں. اب جو آئینی پٹیشنز ہیں وہ آپ کی آئینی عدالت، وفاقی آئینی عدالت کی طرف منتقل ہو جائیں گے، تو لہٰذا سپریم کورٹ کا بوجھ کم ہوگا. اور جو کیسز زیر التوا، جو لوگ اتنے عرصے سے منتظر ہیں اپنے کیسز کے حوالے سے مطلب ان کے نتائج سننے کے لیے، تو ان کو بھی ایک آس ہوگی کہ ہمارے کیسز اب سنے جائیں گے، کیونکہ کئی ہزار کیسز تو وفاقی آئینی عدالت کی طرف چلے جائیں گے. اور ایک بات جو بہت غور طلب ہے، دیکھیں یہ جو وفاقی آئینی عدالت ہے نا سنا، اس کے حوالے سے تو قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی اس کے قیام کا ذکر کیا تھا، اس کی ضرورت کا ذکر کیا تھا. پھر مرحوم جسٹس دوراب پٹیل صاحب نے بھی کہا تھا کہ یہ ضروری ہے پاکستان کے اندر، اور اسی طریقے سے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے بھی اس کا اظہار کیا تھا. اور پھر آپ کو پتا ہے جیسے میں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کے منشور میں اور میثاق جمہوریت کا یہ حصہ رہا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ دیکھیں اس میں کلیئرٹی کی ضرورت ہے. یقینی طور پر جیسے میں نے کہا کوئی چیز نہیں آتی ہے، کوئی چینج آتا ہے تو مطلب وہ مکمل جہاں تو نہیں ملتا نا. نہیں تو لیکن میں معذرت آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، یہ بالکل درست ہے، میثاق جمہوریت کا حصہ تھا اور وہ وعدہ آپ لوگوں نے اب پورا کیا ہے. لیکن یہ جو اب مصطفیٰ کمال صاحب نے ایک دو دفعہ بات کی ہے، آج بھی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اب اس کے بعد 28ویں ترمیم آئے گی اور پیپلز پارٹی کو اب بلدیاتی ترمیم کے اوپر بات کرنی چاہیے، ورنہ بہت سے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. لیکن آپ لوگوں کا ایک مطلب کریڈٹ ہے 18ویں ترمیم ہونا، کیسے آپ لوگ پھر بلدیاتی سسٹم کو دوبارہ ریکنسیڈر کریں گے؟ یا آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بات چیت کی گنجائش موجود ہے MQM کے حوالے سے؟ چلو میں پہلے اپنی اس بات کو تھوڑا سا اور مکمل کرنا چاہوں گی کہ جو میں نے وفاقی آئینی عدالت کے حوالے سے کہی، جو ایک بہت خوبصورت اور بہترین بات جو ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی کوششوں کی وجہ سے ہوئی ہے، وہ وفاقی آئینی عدالت کے اندر صوبوں کا برابر حصہ جو ہے، ان کی جو برابر نمائندگی ہے، وہ ان کی کوششوں سے ممکن ہوئی ہے. اور اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے برابری کی نمائندگی حاصل کی ہے اور صوبوں کا حصہ بھی بچایا ہے. تو یہ بہت اہم اچیومنٹ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، اور میں سمجھتی ہوں تمام صوبوں کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ ان کی برابر نمائندگی ہوگی اس عدالت کے اندر. اور ہم دیکھیں گے کہ خدا نہ خواستہ جس طریقے سے ماضی میں سنگین نتائج ہمیں ملے ہیں عدالتی فیصلوں سے جہاں پر برابری نہیں تھی عدالت کے اندر، تو اس طرح کے واقعات اللہ کرے گا انشاءاللہ آگے پیش نہیں آئیں گے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے 18ویں ترمیم کی بات کی ہے اور MQM کا حوالہ دیا ہے. دیکھیں 18ویں ترمیم کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف ہمیشہ سے کلیئر ہے، بلکہ 18ویں آئینی ترمیم ممکن ہی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت میں ہو سکی کیونکہ صدر آصف علی زرداری صاحب اس سے کمیٹڈ تھے. انہوں نے تمام لوگوں کو ایک ٹیبل پر بٹھایا، انہوں نے اپنی جو مفاہمت کی پالیسی ہے اس کے ذریعے ڈائیلاگ کو فروغ دیا، مضبوط کیا، اور متفقہ طور پر 18ویں آئینی ترمیم ہوئی. ٹھیک اسی طریقے سے جیسے شہید ذوالفقار علی بھٹو نے 1973 کا آئین متفقہ طور پہ دیا، اسی طریقے سے 18ویں آئینی ترمیم بھی ممکن ہو سکی. اب جو بات کی جاتی ہے لوکل گورنمنٹ کی، دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی تو لوکل گورنمنٹ سسٹم میں یقین رکھتی ہے. ہم تو 3 ٹیئرز آف گورنمنٹ میں یقین رکھتے ہیں. ہمارا ماننا ہے کہ نچلی سطح پر اختیارات منتقل ہونے چاہیے. اور یہی وجہ ہے کہ آپ سندھ میں دیکھیں تو یہ واحد صوبہ ہے جہاں پر لوکل گورنمنٹ ایگزسٹ کرتی ہے، جہاں پر لوکل گورنمنٹ کا قانون ہے، جہاں پر لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز ہوئے ہیں. تو مجھے تو حیرت اس بات پر ہوتی ہے کہ اگر MQM قومی اسمبلی میں بیٹھی ہے تو اسے کیوں نہیں نظر آتا کہ پاکستان کے دیگر علاقوں میں، دیگر صوبوں میں اس طرح کا نظام نہیں ہے لوکل گورنمنٹ. تو انہیں پاکستان میں لوکل گورنمنٹ سسٹم ہر جگہ ہونے کے لیے حوالے سے بات ضرور کرنی چاہیے. ہمارا تو یہ گہرا یقین ہے کہ نچلی سطح تک اختیارات منتقل ہونے چاہیے اور ہوئے ہیں. ہاں اس پر بات ہو سکتی ہے کہ اس کو مزید بہتر کیسے بنایا جائے، لیکن یہ تاثر نہیں دینا چاہیے کہ اس طرح کا معاملہ ہے نہیں. سندھ کے اندر لوکل گورنمنٹ الیکشنز بھی ہوئے ہیں، لوکل گورنمنٹ کی سطح پر اختیارات منتقل ہوئے ہیں. عام جو لوگوں کے مسائل ہیں نچلی سطح پر وہ لوکل گورنمنٹ کے ذریعے ہی حل ہو رہے ہیں. ٹھیک، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ ابھی اس کے اوپر مزید بات کرنے کی ضرورت ہے. چلیں اب یہ تو ایک مسئلہ ہے، دوسری طرف مجھے کبھی بھی یہ نہیں لگا کہ کوئی چیز پرفیکٹ ہو سکتی ہے. پرفیکٹ تو بنائی جاتی ہے اور وہ بات کرنے سے کی جا سکتی ہے، آراء کو شامل کرنے سے کی جا سکتی ہے، لیکن پھر آپ کو پوری تصویر کا ذکر کرنے کی ضرورت ہے. آپ کو یہ کہنے کی ضرورت ہے کہ
सिंध के अंदर लोकल गवर्नमेंट निजाम है, सिंध के अंदर लोकल गवर्नमेंट लॉ है, सिंध के अंदर लोकल गवर्नमेंट सिस्टम है। तो ये जरूरी आपको हाँ, आप ये कहें कि हमने इसमें कोई और इनपुट देना है तो उस पर बात की जा सकती है, लेकिन ये तासुर देना कि ऐसा निजाम नहीं है, मेरा ख्याल ये गलत है। जहां जहां ये निजाम नहीं है, मिसाल पंजाब के अंदर नहीं है, पंजाब के अंदर लोकल गवर्नमेंट सिस्टम नहीं है, पंजाब के अंदर लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस नहीं कराए जा रहे, तो ये देखिए जहां जहां है और जहां जहां नहीं है उस पर बात की जा सकती है, लेकिन जहां है उसे मजीद बेहतर करने की अगर आपको लगता है जरूरत है तो आपकी जो भी राय है उसको एहतरामन यकीनी तौर पर हम सुनेंगे। हमने पहले भी सुना है और आगे भी सुनने की हम जो है वो नियत रखते हैं। सही। अच्छा मैम, आप क्योंकि ख़ुद भी एक ख़ातून हैं तो मैं दो ख़वातीन के हवाले से आपकी राय चाहूँगी। एक तो ये कि बांग्लादेश की जो साबिक़ वज़ीर आज़म है शेख हसीना वाजिद साहिबा, उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला आया बांग्लादेश में और उनको सज़ाए मौत दी गई है। ये ऑब्वियसली इसलिए डेवलपमेंट बड़ी है क्योंकि जो कुछ उन्होंने मज़ालिम की सूरत में किया बांग्लादेश में उसके असरात हैं। दूसरी ख़ातून है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन की एहलिया बुशरा बीबी साहबा, उनके हवाले से एक आर्टिकल आया इकोनॉमिस्ट में, आपकी नज़र से भी गुजरा होगा। कुछ हक़ाइक़ उसमें जो मौजूद थे वो पाकिस्तानियों में से बहुत से लोग पहले से बखूबी आगाह हैं, कुछ उसमें मज़ीद भी हक़ाइक़ सामने आए। आप इन दोनों ख़वातीन और इन दोनों हवालों से क्या कमेंट करेंगी? देखिए, मैं इसे खातून या ख़वातीन के तनाज़ुर में नहीं देखूंगी। आपने जो पहली बात की है बांग्लादेश के पॉलिटिशियन के हवाले से, मेरा ख्याल है बांग्लादेश क्योंकि एक सॉवरन मुल्क है और बांग्लादेश के पास एक निज़ाम है, अदालती निज़ाम है। अगर उनके अदालती निज़ाम ने कोई फैसला दिया या अदालत ने कोई फैसला दिया है तो ये मुनासिब नहीं है कि मैं उस पर कोई कमेंट करूं। उनके पास शवाहिद होंगे, उनके पास एविडेंस होगा, अदालती प्रोसेस हुआ होगा, क्या हुआ है मेरे पास तफसीलात नहीं है, लिहाजा मैं एक सॉवरन कंट्री के एक अदालती फैसले के ऊपर कमेंट नहीं करूंगी, ये मुनासिब नहीं है। जो दूसरी बात आपने की है वो मेरे मुल्क से उसका ताल्लुक है और उस पर मुझे बहुत ज्यादा तशवीश है। मुझे इसलिए भी बहुत ज्यादा तशवीश है कि हम एक न्यूक्लियर मुल्क हैं और एक बड़ा अहम मुल्क है पाकिस्तान, और इस अहम मुल्क के अंदर एक वक्त में एक ऐसे शख्स की हुकूमत थी या वो हुकूमत का में बैठा था या उस हुकूमत का में वजीर आजम था, जिसकी एहलिया उस हुकूमत के जो फैसले हैं या उस हुकूमत की जो पॉलिसीज हैं उसे एक तो डिक्टेट करती थी और उस पे कोई जादू जो है उसके जरिए काम होता था। तो ये बहुत तशवीशनाक बात है। इट्स एक्चुअली इट्स अ वेरी सीरियस मैटर। और उस वक्त भी आपको पता है कि क्योंकि ये बातें बहुत आम थी, आपके भी इल्म में आई होंगी, मेरे भी इल्म में आई हैं, बहुत सारे लोगों के इल्म में आई है कि जी जादू हो रहा है और एक वक्त मुकर्रर होता है, उस वक्त पे काम नहीं होता क्योंकि वो वक्त जो है वो जादू के मुताबिक सही नहीं है। और फिर हमने सुनी कहानियां कि जी गोश्त आता है, इतना गोश्त आता है, वो उस वक्त भी मैं कान पकड़ती थी और मैं कहती थी यार हम इस सदी में बैठे, 21वीं सदी में और इस दौर में बैठे और इस तरह की बातें की जा रही हैं। तो अब आपने देखा कि इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट आ गई कि जी ऐसी बातें ना सिर्फ कही जाती थी या कयास सराइयां थी, इनमें ये हकीकत थी। तो यकीनन उस वक्त भी अफसोस होता था और आज भी ये सुनकर अफसोस हो रहा है। और हरगिज जो है इससे ताल्लुक नहीं निकाला जा सकता कि कोई हम ऑपोजिशन में थे। हम ऑपोजिशन में बेशक हों, लेकिन हम मुल्क के मामलात अगर किसी जादू टोने के जरिए चलाए जाते थे तो उस पर हम उस वक्त भी दुख का इजहार करते थे, उस पर भी हम अफसोस का इजहार करते थे। और आज भी अगर एक इंटरनेशनल जरीदे ने या गैर मुल्की जरीदे ने अगर इस तरह की रिपोर्ट शाया की है तो ये निहायत अफसोसनाक मामला है और इसकी वाक़ईतन पाकिस्तान के अंदर भी इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। दुरुस्त। अच्छा, लेकिन आपको लगता है कि जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके ऊपर पूरी कैंपेन चला रही है और आपकी भी जमात और मुस्लिम लीग नून के ऊपर ज़्यादा इसका नज़ला गिर रहा है, इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, आपको लगता है कि बजाय इसके हक़ाइक़ सामने लाने के कि आया वो तमाम इल्ज़ामात दुरुस्त हैं या नहीं, पीटीआई जो अपने तौर पर रिस्पॉन्स में इल्ज़ाम तराशी कर रही है वो नहीं होनी चाहिए? देखिए, पीटीआई का बड़ी बदकिस्मती से मुझे कहना पड़ता है, उनका वतीरा जो है ना वो गालम गलोच है और उनके जो अब चेयरमैन उनके कौन है, मतलब उनके तो काफी ओहदे बदल गए हैं। तो बल्कि मैं कह देती हूँ कि जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है उनका तो ये बड़ा पॉपुलर उनका ये एक एटीट्यूड था कि
वो गाली देने को फ़रोग़ देते थे और वो कहते थे कि जो मेंबर गाली देगा वो उनकी नज़र में ज़्यादा अहम होगा, बल्कि उसको शाबाशी मिलती थी। और उन्होंने बदतमीज़ी का कल्चर बहुत मज़बूत किया और उन्होंने बदतमीज़ी करने वाले लोगों को शाबाशी दी। और यही वजह है कि आप देखें कि आज भी जो वैल्यूज़ हैं या जो मुआशरे में इस तरह का अदम बर्दाश्त है, जो एक दूसरे की इज़्ज़त करने का एक कल्चर हुआ करता था, उसको बहुत बड़ा नुकसान पहुँचा है। और ये वही शख्स है जिसने कहा कि जो मेरी पार्टी छोड़ देगा उससे आप कतई ताल्लुक कर लें, उनको आप अपने बच्चे नहीं दें, उनसे रिश्ते ना करें, उनकी घर ना जाएँ, उनको कट ऑफ कर दें। मतलब इस तरह की बातें देखिए, कल्चर जो है ना, वो वैल्यू सिस्टम कल्चर बहुत मुश्किल से बनता है। हम्म। उसको बिगाड़ना बहुत आसान है, लेकिन उसको बनाना बड़ा मुश्किल है, बड़ी सदियाँ लग जाती हैं। हम्म। एक शख्स ने अपने जो उसको फॉलो करते थे उन लोगों को जिस सिमत में उसने उनको चलाया, वो सिमत ही गलत थी। और आज उसकी वजह से हमने देखा है कि एक कल्ट जैसा माहौल पैदा हुआ है। पहले भी पाकिस्तान के अंदर इस तरह का एक कल्ट बना था, आपको याद होगा, जो आज एक शख्स लंदन में बैठा है जो क्लाशनिकोव खरीदने पर बात करता था और कहता था अपने जेवर बेच दो, फ्रिज बेच दो, टीवी बेच दो और बंदूकें खरीदो और असलहा खरीदो और खून रेजी करो। तो ये उस वक्त भी एक कल्ट का तरीका था और हम्म। आज भी हमें लगता है कि आज भी ये कल्ट का तरीका है। देखिए, जरूरत इस अमल की है कि बहैसियत पाकिस्तानी हम मिलकर पाकिस्तान पर बात करें, पाकिस्तान हम्म। के मसाइल पर बात करें, एक कौम बने। क्योंकि आज ऐसे बहुत सारे मामलात हैं जिसमें हमें एक कौम बनने की अशद ज़रूरत है। बिलखुसूस जो सिक्योरिटी के मामलात हैं, बिलखुसूस जो पे दर पे पाकिस्तान दहशतगर्दों के निशाने पर है। हमारे बच्चे हों, हमारे कैडेट कॉलेज में जो वाक़या पेश आया है, हमारे यहाँ इस्लामाबाद में जिस तरह का वाक़या पेश आया है और जिस बेदर्दी से हमारे लोगों को इख्तलाफात हैं, जो भी माज़ी में मामलात हम्म। हुए हैं उसके हवाले से इख्तलाफात हैं, वो भुलाकर हमें एक कौम बनकर इन मामलात के हल की तरफ जाने की ज़रूरत है। पीटीआई, मुझे अफ़सोस है कि सियासत नहीं कर रही है, वो इंतशार फैलाती है, वो डिवीज़न को फ़रोग़ देती है। और आज भी अगर कौमी असेंबली में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जो हुकूमत जमात है नून लीग, उनसे कोई ना मतलब किसी किस्म का इख्तलाफ होता है, तो फ़ौरन पीटीआई कहती है कि जी आप हमारी तरफ आ जाएँ। भई हम आपकी तरफ तब आएँगे जब आप सियासत कर रहे होंगे, हम्म। जब आप सियासी काम कर रहे होंगे, जब आप कोई खिदमत कर रहे होंगे लोगों की। आप सिर्फ़ असेंबली का माहौल ख़राब करते हैं, आप सिर्फ़ इंतशार की बातें करते हैं। अब इंतशार फैलाने वालों के साथ तो बैठकर पार्लियामेंट का काम नहीं किया जा सकता ना। हमने बार-बार पीटीआई को ये कहा है कि आप पॉलिटिकल एटीट्यूड अपनाएँ, आप पॉलिटिक्स करें, आप अवाम के मसलों पर बात करें, हम्म। आप अवाम की जो तकलीफ़ें हैं, उन पर बात करें। मुल्क के अंदर महँगाई है, मुल्क के अंदर किसान को इतना बड़ा मसला है। आज शुगर केन का, गन्ने का कितना बड़ा मसला है आबादगार को, किसान को। तो इस तरह के मामलात पर बात करने की ज़रूरत है। अगर आप एक दूसरे से इस तरीके से लड़ाई लड़ेंगे, कोई किसी का गिरेबान दस्तो गिरेबान होंगे, हम्म। गाली देंगे, कौन कितनी बड़ी गाली देगा इस पर आपको शाबाशी मिलेगी, तो मेरा ख्याल है कि हमें इस सियासत की इस शक्ल को, ये सियासत नहीं है, हम्म। मगर हमने इस शक्ल को बदलना होगा, इस कल्चर की शक्ल को बदलना होगा, बिकॉज़ ये पाकिस्तान का कल्चर ना था और ना होना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया मैम, आपके कीमती वक्त का। साहब हमारे साथ मौजूद थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा और मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात। बड़ी क्लियर पॉलिसी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। अब देखना होगा आया कि जो तरमीम जिसकी बाज़गश्त अभी सुनाई दे रही है वो किस स्टेज के ऊपर है, लेकिन बज़ाहिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से नावाकिफ़ नज़र आती है। एक मुख्तसर वक्फे के बाद हुकूमत की क्या अंडरस्टैंडिंग है आगे आने वाली लेजिस्लेशन के हवाले से, और जो मुल्की हालात हैं उसमें अपोजिशन को मद्देनज़र रखते हुए, उनसे जानेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जिस तरह हमने प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात की कि आज़ाद कश्मीर में जिस तरीके से एक देखा जाए तो कानूनी और आइनी तरीक़ाकार के तहत वज़ीर आज़म की तब्दीली का अमल लाया गया और यकीनन इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना वज़ीर आज़म लाने में तो कामयाब हो रही है, लेकिन मुस्लिम लीग नून ने इसमें बड़ा अहम रोल अदा किया है। और अगर उनकी तरफ से ये किरदार ना अदा किया जाता तो शायद वो सपोर्ट और स्ट्रेंथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हासिल ना होती, नंबर पूरे होने के बावजूद। इसके ऊपर भी तफसीली बात करेंगे कि आया मुस्लिम लीग नून ने ये ऑप्शन क्यों पाकिस्तान
پیپلز پارٹی کو دیا. مسلم لیگ نون اگر چاہتی تو وہ خود بھی حکومت بنا سکتی تھی. دوسری طرف ہم اپوزیشن کی اگر اسٹریٹجی کو دیکھیں تو 27ویں آئینی ترمیم کے بعد اب یہ بحث ہو گئی ہے کہ آیا 27ویں ترمیم کے اوپر اپوزیشن کی طرف سے کتنا بھرپور احتجاج ہوگا. احتجاج ہونا یہ تو ایک مسلمہ حقیقت بن چکی ہے, لیکن آیا اس احتجاج سے حکومت کو کوئی فرق پڑے گا یا پھر نہیں پڑے گا. آئینی کورٹس نے اپنا کام شروع کر دیا ہے, لیکن اب جو متحدہ قومی موومنٹ ہے ان کی بھی یہ خواہش ہے کہ وہ جو بلدیاتی سسٹم میں امینڈمنٹس کی بات ہو رہی تھی وہ امینڈمنٹس ہر صورت میں 28ویں ترمیم میں آنی ہے, یعنی کہ وہ جو ایک مفروضت ہے جس کے اوپر پہلے بات کی جا رہی تھی کہ 28ویں ترمیم آنی ہے, اب وہ حقیقت بن کے سامنے آ رہا ہے کیونکہ مصطفیٰ کمال صاحب نے بھی اس کو انڈورس کر دیا. پھر دی اکانومسٹ کا جو آرٹیکل آیا اس کے اوپر بظاہر حکومت خاموش ہے اور پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بھرپور کرٹیسزم ہو رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کی طرف سے کیا گیا, اور ان تمام جو چیزوں کو اور گفتگو کا جو پلیٹ فارم ہے وہ سوشل میڈیا ہے. تو اب ان تمام چیزوں کے اوپر بات کریں گے کہ آیا یہ حکومت ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے دیکھ تو رہی ہے لیکن بظاہر کچھ چیزوں کے اوپر لب کشائی کرنے سے اجتناب کر رہی ہے. اس کے اوپر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں مسلم لیگ نون رہنما بھی ہیں اور سابق وفاقی وزیر بھی ہیں, خرم دستگیر خان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. خرم صاحب, سر آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. سر پہلے کوئی کامنٹ آزاد کشمیر کے اوپر میں چاہوں گی کہ وہاں پر وزیر اعظم کی تبدیلی آئینی طریقے سے عمل میں لائی گئی ہے. ایک تو یہ کہ وہ جو بیچ میں ڈیلے آیا تھا, آپ کے خیال میں وہ کیوں آیا تھا؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے تھے کہ 27th امینڈمنٹ سے پہلے ہی نمبر تو بظاہر پورے ہو گئے تھے, تو اس ڈیلے کی کوئی خاص وجہ ہے؟ اور دوسرا, آپ لوگوں نے یونینیمسلی پاکستان پیپلز پارٹی کو سپورٹ کیا, اپنے وزیر اعظم کے لیے کوشش کیوں نہیں کی گئی؟ جی, کیونکہ بنیادی حقیقت یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے جو اگلے عام انتخابات ہیں ان میں اب بمشکل 7 مہینے رہ گئے. تو مسلم لیگ نون کی تو خواہش تھی کہ اگرچہ آزاد کشمیر میں جو موجود حکومت تھی وہ بہت حد تک مفلوج ہو چکی تھی, ابھی حالیہ جو پروٹیسٹ ہوئے ان کے معاملے میں بھی, اور کوئی جو ریفارم تھا وہ کرنے میں ناکام نظر آ رہے تھے, تو ہماری تو خواہش تھی کہ یہ عدم اعتماد لا کر فوری طور پر انتخابات کرا دیے جائیں, یعنی اسمبلی تحلیل کر دی جائے جو قانون ساز اسمبلی ہے. لیکن پیپلز پارٹی کی خواہش تھی کہ وہ حکومت بنانا چاہتے ہیں 7 مہینوں کے لیے, تو لہٰذا وہ چونکہ ہمارے ہواری ہیں وفاق میں اور پنجاب میں اور بلوچستان میں, لہٰذا ہم نے ان کو رسپیکٹ کرتے ہوئے یہ کام کیا. لیکن مسلم لیگ نون جو ہے اگلے 7 مہینے بجائے حکومت کی ذمہ داری اٹھانے کے ہم پوری طرح انتخابات پر فوکس کرنا چاہتے ہیں تاکہ انشاءاللہ ہم وہاں کامیابی حاصل کر سکیں جولائی میں. صحیح. اچھا, اب چلیں, اس کا مطلب تو یہ کہ سر آپ لوگ لانگ ٹرم پلے کرنا چاہتے ہیں. اب میں تھوڑا سا واپس وفاق کی سیاست کی طرف آتی ہوں. یہ 27th امینڈمنٹ میں ایک بڑا ہرڈل تھا لیکن آپ لوگوں نے بڑی آسانی کے ساتھ اس ہرڈل کو کراس کر لیا. لیکن اب ایک ڈیبیٹ ہو رہی ہے کہ آیا جو اپوزیشن ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہم اس کے خلاف بھرپور احتجاج کریں گے, پوری تحریک چلائیں گے. ایک تو یہ کہ کیا حکومت کو اس سے کوئی فرق پڑتا ہے, دوسرا یہ مصطفیٰ کمال صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے, آج بھی انہوں نے گفتگو کی اور انہوں نے کہا ہے کہ بلدیاتی سسٹم کے اوپر ان اینی کیس 28ویں ترمیم آنی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ایک انڈرسٹینڈنگ موجود ہے؟ کیونکہ انہوں نے تو کھل کر بات کی ہے کہ جی جب 27ویں ترمیم آ رہی تھی تو ہمیں اسی لیے خاموش کروایا گیا کیونکہ ہم پیپلز پارٹی کو آن بورڈ مسلم لیگ نون لینا چاہ رہی تھی. تو کیا اس میں صداقت ہے واقعی کہ آپ لوگوں نے ایسا ہی کیا اور یہ ایک انڈرسٹینڈنگ کے تحت ہوا ہے؟ جی دیکھیے, ہم کہتے ہیں نا جمہوریت کیا ہے. یہ جمہوریت ہے کہ ایک حکومت اپنی طرف سے ایک ایمبیشس ایجنڈا لے کر آتی ہے, لیکن حکومت کو چونکہ ہواریوں کے ووٹوں کی ضرورت ہے, دونوں ایوانوں میں ان کے سامنے رکھا جاتا ہے, وہ پھر اس میں سے اپنی سیاسی ترجیحات کے مطابق جو ہے پروپوز کرتے ہیں کہ جی اس کو کاٹ دیں, اس کو رہنے دیں, اور پھر آپس میں گفتگو ہوتی ہے جس کے نتیجے میں جو حکومت کے سب سے ایمبیشس پلانز ہوتے ہیں وہ سائڈ پر رکھے جاتے ہیں, اور جو منیمم بیسک ایجنڈا جس پر تمام جماعتیں متفق ہوں وہ ایک مسودے کی صورت میں سامنے آ جاتا ہے. تو یہی 26ویں ترمیم میں بھی ہوا. 26ویں ترمیم میں تو پوری طرح پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ تھی اس کی بھی کنسنٹ تھی, لیکن وہ آخر میں آ کر چونکہ پارلیمانی جمہوریت جو ہے ان کی سیاسی جبلت کے اندر نہیں ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو مہذب احتجاج ہے وہ شاید کوئی کمزوری ہے. تو لہٰذا آپ دیکھیے نا, انہوں نے آج جب وہ احتجاج کی بات کر رہے ہیں, لیکن جب ان کے پاس موقع تھا تو یہ ناداں سجدوں میں گر گئے جب وقت قیام آیا کہ کھڑے ہو کر سینٹ میں بھی اور قومی اسمبلی میں موقع تھا کہ تفصیلی جو وہ سمجھتے تھے کہ ان کے سنجیدہ اعتراضات ہیں اس کو سامنے رکھتے قوم کے, اور ان کے پاس پورا موقع تھا. لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے پاس کوئی سنجیدہ اعتراض نہیں ہے 27ویں ترمیم پر. ان کے پاس کیا چیزیں ہیں, بائیکاٹ ہے اور بلوا ہے جو کہ اب وہ کریں گے.
اچھا یہ لیکن بڑا دلچسپ ہے کہ آپ لوگ سر اس حوالے سے مینٹلی پریپیئرڈ نظر آتے ہیں، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اچکزئی صاحب کی قیادت میں جو لیڈرشپ دی گئی ہے ان کو پوری اپوزیشن کو لیڈ کرنے کے لیے کوئی فرق پڑے گا؟ کیونکہ اچکزئی صاحب کی رسپیکٹ بڑی مسلم لیگ نون میں بھی ہے، پیپلز پارٹی میں بھی ہے، لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایوان میں بھی احتجاج کریں گے۔ اب وہ جو موقع تھا ان کے پاس احتجاج کا وہ تو چلا گیا، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اب کیا وہ ایک مومنٹم بنا سکیں گے بحیثیت اپوزیشن لیڈر بھی؟ جی، محمود خان اچکزئی صاحب سے میری بھی ذاتی ایک نیاز مندی ہے، میں ان کا بہت احترام کرتا ہوں۔ میری ان سے توقع یہ ہے کہ جب وہ اگر لیڈر آف دی اپوزیشن کے طور پہ جو اپوزیشن ہے اس کو تشدد کی جو سیاست ہے، جو کہ انہوں نے شہیدوں کی یادگاروں کی بے حرمتی کی ہے، جانوروں کو آگ لگائی ہے، پولیس کی گاڑیوں کو آگ لگائی ہے، پولیس کے اوپر کیلوں والے ڈنڈوں سے حملے کیے ہیں، یہ جو سیاست ہے اس طریقے سے اس کو وہ روکیں گے، اور جتنی وہ پرامن احتجاج کی طرف آئیں گے اپوزیشن کی سیاست کو اتنی تقویت ملے گی۔ ان کا یہ غلط خیال ہے کہ تشدد سے اور سڑکیں بند کرنے سے اور 5 پولیس مینوں کو شہید کرنے سے کوئی ہماری زیادہ سیاست چمکے گی، کیونکہ وہ جو طریقہ کار تھا، آج ہم جس دہشت گردی کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں اس طریقہ کار کی تو بالکل اجازت نہیں دی جا سکتی۔ تو ان کے پاس بہترین موقع ہے آج بھی کہ وہ جو کام نہیں کر سکے جب وقت پر کرنے والا تھا، اور اب وہ کہتے ہیں جی ہم احتجاج کریں گے، تو احتجاج کس بنیاد پر کریں گے ہمیں بتا دیں۔ وہ صرف یہ کہیں گے حکومت جو ہے اس کی نیت ٹھیک نہیں ہے یا حکومت یہ ہے۔ آج بھی جب ہمارے سامنے اتنے مختلف وکلاء گفتگو کر رہے ہیں، جتنی میں پڑھا ہے، جتنا سنا ہے، کوئی ایک شخص بھی 27ویں ترمیم کی ایک شک سامنے نہیں رکھ سکا کہ کہے کہ جی یہ آئین میں جو بنیادی حقوق ہیں شہریوں کے اس کے متصادم ہے۔ صرف حکومت کی نیت پر شک کرنا اختلاف کی بنیاد نہیں ہو سکتا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس کوئی توجیہ اور کوئی آرگومنٹ نہیں ہے، آپ صرف حکومت کو اپوز کرنا چاہتے ہیں۔ تو اگر حکومت کی اپوزیشن کرنی ہے، اپوزیشن پر اپوزیشن، تو اس کے لیے تو ہم ہمیشہ تیار ہیں۔ اچھا لیکن سر اب جس طرح آپ نے بھی 27ویں ترمیم کا حوالہ دیا ہے، اب اس میں ویسے دیکھا جائے تو کانسٹیٹیوشنل جو کورٹس ہیں یہ جو ایک بوجھ ہے عدالتوں کے اوپر اس کو تو کم کریں گے، لیکن یہ جو تنقید دوسرے حلقوں کی طرف سے ہو رہی ہے، آپ کے خیال میں یہ بیجا ہے؟ اور یہ جو ایکسرسائز تھی پہلے بینچز کی صورت میں ہوئی، اب کورٹس کی صورت میں ہو رہی ہے، تو ریزسٹنس عدلیہ سے آخر کیوں آ رہا ہے؟ اگر حکومت ایک اچھا اقدام کر رہی ہے تو آپ کے خیال میں اس پہ پھر ریزسٹنس خود ان کورٹس کے اندر سے کیوں پیدا ہو رہا ہے؟ جی، یہ جو ہے کہتے ہیں نا خطرناک ایریا، لیکن میں اس کا جواب دے دیتا ہوں۔ سر آپ ٹھیک جواب دیں گے، اس لیے پوچھا ہے آپ سے۔ فاضل ججز کے جو لامحدود اختیارات تھے وہ کم ہو گئے، اور جو سارے مسالے دار کیسز آئین کے مطابق سیاست کے اوپر اثر انداز اور اقتدار کے اوپر اثر انداز ہوتے تھے، بہت سارے ججز جو ہیں اب وہ جو آئینی بینچ کا حصہ نہیں ہوں گے، وہ اب ان کے ہاتھ سے نکل گئے۔ وہ جو ایک غیر معمولی اقتدار عدلیہ کے پاس تھا وہ اب محدود ہو گیا ہے اس کانسٹیٹیوشنل بینچ میں۔ اس چیز پر اعتراض ہے، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ اگر بالآخر ایک ایسا سپریم کورٹ وجود میں آیا ہے جو صرف عوام کی اپیلیں سنے گا، جو ہزاروں کی تعداد میں سالوں سے پینڈنگ ہے، اور اگر وہ ڈسپیچ شروع ہوتا ہے تو وہ بھی بہتر ہوگا۔ جو میری نظر میں، اور چونکہ میں 18ویں اور 19ویں ترمیم کے وقت بھی میں اس کو ووٹ دینے والوں میں شامل ہوں، اس وقت امید یہ تھی کہ عدلیہ کو جو خود مختاری دی جا رہی ہے اس کے نتیجے میں 4 معیار تھے۔ ایک یہ تھا کہ ججوں کی جو کوالٹی ہے، جو ان کی قابلیت ہے، وہ بہتر کوالٹی کے ججز آئیں گے۔ اس کے نتیجے میں نمبر 2 بہتر کوالٹی کی ججمنٹس پوری عدلیہ میں سے آئیں گی۔ تیسرا، عدلیہ اپنا اندر سے خود احتساب کرے گی، اور جو لوگ خراب ججمنٹس دے رہے ہیں یا غلط کام کر رہے ہیں ان کا احتساب ہوگا۔ اور چوتھا یہ ہے کہ وہ جو خاص طور پہ اعلیٰ عدلیہ سے، کہ ان کے فیصلوں سے پاکستان کی جمہوریت اور آئین کو تقویت ملے گی۔ ان چاروں معیار کے اوپر جو سو کالڈ خود مختار عدلیہ تھی وہ مکمل طور پر ناکام ہوئی ہے، اور اسی لیے 26ویں اور 27ویں ترمیم جو ہے ہم آگے بڑھے ہیں۔ اگر یہی 4 معیار وہی رہیں گے، یہ جو 4 ہیں، تو لہذا اب 10 سال کے بعد ہم فیصلہ کر لیں گے کہ یہ جو ریفارم تھا وہ غلط یا صحیح تھا، لیکن ریفارم بہرحال کرنا ضروری ہے، کیونکہ پاکستان کا آئین اور ہر آئین جو ہے وہ کوئی منجمد کاغذ نہیں ہے، وہ ایک زندہ دستاویز ہے۔ تو سر پھر اس کا مطلب کیا سمجھا جائے؟ ایک مختصر سوال کہ آپ 28ویں ترمیم پھر کب آتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟
یہ دیکھیے 28ویں ترمیم کے بارے میں کوئی قیاس آرائی ہم نہیں کر سکتے. MKM کا ایک ایجنڈا ہے جو کہ کراچی اسپیسیفک ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ جو لوکل باڈیز ہیں ان کو مزید آئینی بنیاد اور ٹھوس آئینی بنیاد فراہم کرنے کی ضرورت ہے. ان کا ایک نظریہ یہ آج کا نہیں ہے، بہت سالوں سے وہ مختلف اوقات میں پرائیویٹ ممبرز بل کے ذریعے یہ آئینی ترمیم ایڈ کر رہے ہیں. تو وہ لہٰذا ان کا وہ ایک ہماری جماعت ہے، ان کا ایک ایجنڈا موجود ہے. اور بھی جو ایشوز ہیں، لیکن اس وقت میں کوئی ارجنسی نہیں دیکھ رہا اگلی آئینی ترمیم کی. صحیح. اچھا، اب سر تھوڑا سا اکانومسٹ کا ایک آرٹیکل پچھلے ویکینڈ پہ آیا اور وہ نہ صرف ہر جگہ زینت بنا بلکہ اس پہ بڑی بحث بھی ہوئی. آپ کے خیال میں اس میں سے بہت سی جو معلومات تھیں وہ ہم میں سے بہت سے صحافی پہلے سے جانتے تھے، لیکن کچھ ایسی چیزیں بھی اس میں سامنے آئی ہیں جس سے اندازہ ہوا کہ معاملہ اتنا بھی ہلکا نہیں تھا جتنا سمجھا جا رہا تھا، بلکہ بڑا سنگین تھا. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ انڈرسٹینڈنگ بھی موجود تھی؟ مطلب اس وقت کی حکومتیں جس طرح کام کرتی رہیں اور اداروں نے بھی اس میں انکارپوریٹ کیا، اسی کی وجہ سے شاید ہم آج یہاں کھڑے ہیں. تو بظاہر تو اس پر پی ٹی آئی جو ہے طوفان بدتمیزی جو برپا کر رہی ہے اس کا سارا نشانہ اس وقت مسلم لیگ نون ہی ہے. دیکھیے اس میں جو سنجیدہ نتائج ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ جو اپوزیشن کی جماعت کا اصرار تھا کہ حکومت کے دوران جو ہے وہ سابق خاتون اول پر کوئی بات نہ کی جائے کہ جی وہ سیاست کا حصہ نہیں ہے، یہ بات واضح ہو گئی کہ اس وقت بھی سیاست کا حصہ تھی، ایک پبلک فگر تھی. تو لہٰذا ان پر جو کرٹیسزم یا کوئی بھی ڈسکشن ہوئی وہ درست تھی اس وقت جو کی گئی. لہٰذا یہ کہنا، اور پھر اس کی جو بالکل اس پر جو مہر لگی کہ جب انہوں نے 26 نومبر 2024 کو ایک جلوس کی قیادت کی، اس کا مطلب یہ کہ اب وہ کوئی گھریلو خاتون نہیں ہے، وہ پاکستان کی سیاست کا حصہ ہیں. تو لہٰذا جب آپ گھر سے باہر نکل کر ایک سیاسی مارچ کی قیادت کریں گی تو پھر آپ کے اوپر سکروٹنی بھی آئے گی، آپ کے اوپر ڈسکشن بھی ہوگی. تو لہذا پہلا جو آرگومنٹ ہے کہ یہ تو ایک گھریلو خاتون ہے اور ان پر بات نہ کی جائے، وہ ختم ہو گیا. دوسرا آئی تھنک میں اس مضمون جو کہ اصل میں سابق خاتون اول کا ایک پروفائل ہے، یعنی ان کی زندگی کے بارے میں ایک لکھا گیا ہے، اس میں جو سب سے زیادہ تشویشناک میری بات ہے وہ یہ ہے کہ پچھلی جو اپوزیشن جماعت کی حکومت تھی اس کے دوران حاکمیت جو ہے وہ ٹوٹکوں پہ، جادو ٹونے پہ، چہرے پڑھنے پر، خوابوں کی تعبیر کے اوپر ایک 25 کروڑ جوہری طاقت کے معاملات چلائے جا رہے تھے. یہ بہت تشویشناک بات ہے، کیونکہ اگر آپ ذرا سا بھی اس کا عمل دخل ایکسیپٹ کر لیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی وہ جو حکومت تھی اس نے اس امانت میں خیانت کی جو پاکستان کے عوام نے اس کو دی تھی. کہ اگر آپ بجائے سنجیدہ حاکمیت کے، بجائے ایویڈنس کے، بجائے مشاورت کے، اگر آپ خوابوں پر اور جادو ٹونے پر اور مختلف جو عمل ہے وہ یہ سکندہ نظر کہ وہ عمل غلط تھے یا درست تھے یا کوئی اس پر یقین کرتا ہے یا نہیں کرتا، لیکن حکومت کرنے کی یہ جو تہمات پر جو بنیاد ہے یہ میرے لیے بہت ہی تشویشناک ہے، اور ہم سب کے لیے تشویشناک ہونی چاہیے کہ حکومت چلانے کا. دیکھیں یہ سکندہ نظر کہ آپ اکنامک پالیسی میں کسی حکومت سے اختلاف کرتے ہیں، کہتے ہیں نہیں جی اتنا انٹرسٹ ریٹ ہونا چاہیے، مہنگائی اتنی ہے، اتنے ٹیکس ہیں. یہ بحث نہیں ہے. بحث یہ ہے کہ وہ جو فیصلہ کیا جا رہا ہے وہ تہمات پر، جنات پر اور ٹوٹکوں پر کیا جا رہا ہے. یہ بہت ہی پریشان کن بات ہے ایک ایسے وقت میں جب پاکستان ایک جوہری ریاست ہے اور اس کے معاملات جو ہیں، اور یہ کہنا کہ جی کچھ لوگوں نے کہا کہ جی وزیر اعظم کے ساتھ اور بھی لوگ شامل تھے، ان کا بھی قصور ہے. پاکستان کی وزارت عظمیٰ کا حلف ایک شخص نے اٹھایا تھا اور ذمہ داری بھی اس کی ہے، چاہے اس کی اہلیہ کون تھی یا دوسرے اہلکار کون تھے. لہذا ان کو یہ ذمہ داری اٹھانی پڑے گی کہ ان کی حکومت کے معاملات جو تھے ان کی بنیاد سیاست، مشاورت اور ٹھوس نہیں تھی، بلکہ چہرے پڑھنے پر اور خوابوں اور تہمات اور جنوں پر تھی. بہت بہت شکریہ. خرم دستگیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کے نہ صرف سینئر رہنما، سابق وفاقی وزیر ہیں، اور یقیناً سیاست کے اتار چڑھاؤ کے حوالے سے یہ جو آرٹیکل ہے یہ بہت معنی رکھتا ہے، کیونکہ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ پچھلے کچھ سالوں میں پاکستانی سیاست کے اندر وزرائے اعظم جو ہمارے رہے ہیں اس میں سے ایک وزیر اعظم یعنی سابقہ وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہیں
ان کے دور میں کیا کچھ ہوتا رہا، اس کے جو اثرات ہیں آبویسلی وہ آنے والے بہت طویل عرصے تک محسوس کیے جاتے رہیں گے، لیکن آخر غلطیاں کہاں ہوئیں ایک سیگمنٹ میں ہم آگے چل کر پروگرام کی اسی پہ تفصیلی بات کریں گے کہ آخر یہ سب کچھ ہوتا رہا لیکن کیا پاکستان تحریک انصاف اس سے واقف نہیں تھی؟ اس کے اوپر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جس طرح ہم نے بات کی کہ 27ویں ترمیم کے بعد ایک طرف عدلیہ سے استعفوں کی آمد ہے اور دوسری طرف ایک نئی ترمیم کے اوپر بات کرنی بھی شروع کی جا چکی ہے، کس حد تک ضرورت ہے اس کی، کھل کر اس حوالے سے متحدہ قومی موومنٹ کے مصطفیٰ کمال صاحب بات کر چکے ہیں کہ 28ویں ترمیم میں نئی کیس آنی ہے کیونکہ اس میں جو بلدیاتی سسٹم کے حوالے سے وعدے ہیں وہ پورے ہونے ہیں اور یقیناً شاید وقت سے پہلے ہی یہ بھانڈا جو ہے وہ پھوڑ دیا گیا ہے، لیکن ایک طرف اپوزیشن یہ بات کر رہی ہے کہ وہ 27ویں ترمیم کے خلاف احتجاج کریں گے تو بظاہر دوسری طرف دیکھ رہے ہیں کہ اس احتجاج میں کوئی مربوط حکمت عملی نظر نہیں آتی ہے۔ ابھی تک نہیں پتا کہ آیا اپوزیشن کس طریقے سے احتجاج کو کس طرح لیڈ کرے گی، کیونکہ بظاہر پارلیمنٹ میں جو احتجاج کے مواقع تھے اس میں اپوزیشن وہ پرفارم نہیں کر سکی۔ دوسری طرف دی اکانومسٹ میں شائع ہونے والا آرٹیکل وجہ تنازع بن چکا ہے، خود پاکستان تحریک انصاف اس حوالے سے ووکل نہیں ہو پا رہی ہے اور دوسرا مسلم لیگ نون کو ایک موقع مل گیا ہے کہ وہ ایک مرتبہ پھر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے اوپر کرٹیسائز کر سکیں اور ان کے ٹینیور خاص طور پر جس میں وزیر اعظم رہے عمران خان صاحب اس کے اوپر تنقید کر سکیں۔ ان تمام چیزوں پر بات کریں گے۔ بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں ناصف یہ کے بڑے سینئر سیاست کے سابق وفاقی وزیر بھی ہیں فواد چودھری صاحب میرے ساتھ موجود ہیں۔ فواد صاحب آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ سر۔ پہلے تو بحیثیت لا ایکسپرٹ اور بحیثیت لائر میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ یہ جو 27ویں ترمیم آنے کے بعد ہم نے کچھ ججز کے استعفے دیکھے اور ہم نے یہ سنا کہ ایسا لگ رہا تھا جیسے عدالت میں بھی ایک بدمزگی سی پیدا ہوگی، آپ کو لگتا ہے کہ یہ کچھ وقتی ہے اور اس کے بعد ماحول جو ہے وہ سیٹل ڈاؤن ہو جائے گا؟ کیونکہ بظاہر تو آئینی کورٹس بننے کے بعد اب لگ رہا ہے کہ جو بیانیہ حکومت دے رہی ہے کہ جو بیگیج ہے کیسز کا سپریم کورٹ کے اوپر وہ بظاہر کم ہو جائے گا۔ دیکھیں یہ تو خیر بہت ہی ایک سمجھیے کہ عامیانہ قسم کی بات ہے نا کہ سپریم کورٹ کے اوپر ہم ایک اور عدالت بنا دیں کیونکہ سپریم کورٹ میں کیسز کا بوجھ بڑا زیادہ ہے۔ اس ترمیم کا تو نہ کوئی سر ہے نہ پیر ہے، ایک سسٹم جو تقریباً 150 سال سے ہمارے ہاں رائج تھا، آپ نے اس کو بدل دیا، نہ آپ نے کوئی ڈسکشن کی، نہ آپ نے اس کے اوپر کوئی پرو کونز دیکھے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی جو ان کی ناپسندیدہ ججز ہوں گے ان کو لاہور ہائی کورٹ یا سندھ ہائی کورٹ یا بلوچستان ہائی کورٹ میں بھی ٹرانسفر کر دیا جائے گا، تو بظاہر تو ایسا لگ رہا ہے کہ پورا ری آرگنائز کرنے کی کوشش ہو رہی ہے جوڈیشری میں۔ ایک تو یہ کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ بنیادی وجہ یہی ہے، اور دوسرا 28ویں ترمیم کے بارے میں بھی مطلب 27ویں سے ہی ہم پورے نہیں گزرے ہیں کہ اب 28ویں ترمیم کی بات ہو رہی ہے۔ مصطفیٰ کمال صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی اب تو بلدیاتی سسٹم میں نہیں کیس 28ویں ترمیم کا حصہ بننا ہے اور کچھ مہینوں میں وہ آنی ہے، تو آپ کے خیال میں اتنی عجلت کیوں پیش آ رہی ہے ان ترامیم کے لیے؟ دیکھیے اگر تو یہ باتیں صحیح ہیں، دو باتوں 28ویں ترمیم کے حوالے سے جو آ رہی ہیں، ایک بات آ رہی ہے کہ آپ مقامی حکومتوں کا جو نظام ہے اس کو آئینی تحفظ ملے گا، اور دوسری بات یہ آ رہی ہے کہ جو فیڈریشن اور صوبوں کے درمیان 18ویں آئینی ترمیم سے جو امبیلنس پیدا ہوا ہے اس کو دور کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ دیکھیں یہ دونوں چیزیں تو بالکل پبلک انٹرسٹ میں ہیں، اور اگر یہ آتی ہیں تو یہ تو بہت اچھی بات ہوگی، لیکن نواز شریف اور آصف زرداری کے ہوتے ہوئے یہ دونوں چیزیں ہونے کا اندیشہ صفر ہے، وہ کبھی بھی یہ نہیں ہونے دیں گے۔ دیکھیے نا جو چارٹر آف ڈیموکریسی ہے اس کا ایک اہم پہلو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے اور نون لیگ نے آپس میں صوبے بانٹ لیے ہیں، وہ کہتے ہیں پنجاب آپ کا ہے، سندھ ہمارا ہے، اور جو وسائل ہیں سارے وہ چیف منسٹر کی کرسی میں مرتکز ہیں۔ آپ ابھی آئینی ترمیم کیے بغیر جو ہماری پچھلی آرٹیکل 140A ہے اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ پروونشل فائنانس کمیشن ہوگا، یعنی جو NFC کا پیسہ صوبوں کو جائے گا وہ پروونشل فائنانس کمیشن کے ذریعے ڈسٹرکٹس کو جائے گا۔ اب وہ پروونشل فائنانس کمیشن جو آپ کی فائنینشیل ڈیولوشن ہے جو آئین میں پہلے سے دی گئی ہے، آپ اس کو تو انشور کرا کے دیکھیں پہلے، ایڈمنسٹریٹو ڈیولوشن تو بعد میں ہو جائے گی، آپ اس کو ہی نہیں کرا پا رہے۔ مطلب کراچی کو فیڈرل پروونشل گورنمنٹ اس کا شیئر نہیں دے رہی، لاڑکانہ کو یا جو نواب شاہ ہے یا جو باقی علاقے ہیں، اسی طرح سے جو بلوچستان میں پیسہ گیا ہے، پنجاب میں پیسہ گیا ہے، ہمارے جیلم کا سارا پیسہ اٹھا کے جو ہے وہ دوسرے ضلعوں میں بانٹ دیا گیا۔ تو اس طرح سے تو دیکھیں نا یہ تو چیف منسٹر جو ہے یہ اتنے بڑا ڈکٹیٹر بنے ہوئے ہیں، اتنے پیسہ ان کے پاس ہے، اتنا تو بادشاہوں نے بھی نہیں سوچا ہوگا کہ ہم اس طرح سے پیسہ خرچ کر سکیں گے جس طرح اس وقت 18
तरमीम के बाद चीफ मिनिस्टर्स खर्च कर रहे हैं। तो अगर ये इम्बैलेंस ख़त्म करने के लिए और रिफॉर्म्स लाए जाते हैं तो बड़ा अच्छा है, लेकिन रेस्ट श्योर के ज़रदारी और शरीफ फैमिली के होते हुए ये नहीं होना। सही। अच्छा, लास्टली आपसे ये जानना चाहूँगी कि आपकी भी नज़र से गुजरा होगा द इकोनॉमिस्ट का वो आर्टिकल जिसके बाद एक पूरी डिबेट चल पड़ी है कि क्या हुआ खान साहब के दौर में और जो कुछ मसाइल का सामना करना पड़ा। आप क्या समझते हैं कि वैसे इसमें से बहुत सी चीज़ों से तो लोग आगाह हैं, लेकिन उस आर्टिकल का आना और उसके बाद एक पूरा तूफ़ान बदतमीज़ी बरपा होना, आप नहीं समझते कि इस हवाले से प्रॉपर इन्वेस्टिगेट होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? आखिर उस इशू को कैसे लेके चला जा रहा है पीटीआई की तरफ से भी और ख़ुद हुकूमत की तरफ से भी? क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब तो कह रहे हैं कि जी इकोनॉमिस्ट के ख़िलाफ़ पीटीआई जाके केस कर दे, दूसरी तरफ पीटीआई ये कह रही है कि वो नून लीग के कहने के ऊपर लिखा गया है। दोनों ही बातें गलत हैं। एक तो इकोनॉमिस्ट में लिखा नहीं गया, ये तो एक और रिसाला है इकोनॉमिस्ट ग्रुप का 1819 जिसमें गॉसिप स्टोरीज आती हैं, ये उसमें लिखा गया, इकोनॉमिस्ट में लिखा नहीं गया। अब देखिए ना, अगर आप ये देखें कि प्रॉब्लम पाकिस्तान के अंदर ये है कि अगर आप ओरिजिनल आर्टिकल देखेंगी तो उसमें उन्होंने अपनी तरफ से, चूंकि उनको पता है कि दे कैन बी सूड, उन्होंने लैंग्वेज में एक जगह के ऊपर भी अपनी कोई फाइंडिंग नहीं दी है। उन्होंने कहा ओन चौधरी ने ये कहा, फलाने ने ये कहा, फलाने ने ये कहा, और वो उन्होंने छाप दिया। अच्छा, लास्टली मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि आपके ख़्याल में क्या ये होना चाहिए कि इस हवाले से जो उनकी अहलिया हैं उनकी तरफ से कोई स्टेटमेंट या उनकी फैमिली की तरफ से कोई स्टेटमेंट आना चाहिए इसके डिनाइल या इसके अफर्मेशन का, या आप समझते हैं? क्योंकि ये जो कंट्रोवर्सी है सोशल मीडिया के ऊपर, जिस तरह इसके ऊपर डिबेट हो रही है, और मुझे लगता है कि आने वाले बड़े तवील अरसे तक ये होती ही रहेगी, तो आप नहीं समझते कि इसके ऊपर उनका कोई स्टांस आना मुनासिब होगा? इद्दत केस में सारा यही था, सारा इद्दत केस में उनका स्टांस पहले ही आ चुका है, बातें ये सारी हो चुकी हैं। उसके बाद 65% लोगों ने इमरान खान को 8 फरवरी को वोट दिया, 2/3 अक्सरियत ने इमरान खान को, पाकिस्तान के लोगों ने वोट दिया। और अगर इससे इफेक्ट होना होती उनकी पॉपुलैरिटी या चीज़ें, तो इफेक्ट हो जाती। अब भी आप इलेक्शन करवा के जब भी होंगे, आपको पता लग जाएगा कि लोग इस केस के बारे में क्या समझते हैं और इमरान खान के बारे में क्या समझते हैं। सही। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन फवाद साहब, कि आपके ख्याल में ये जो अपोजिशन है बज़ाहिर तो बड़ी स्लो स्पीड के साथ काम कर रही है, अभी उन्होंने 27th अमेंडमेंट के बाद बात की है कि हम एहतजाज करेंगे, लेकिन वो एक्टिविटी नज़र नहीं आ रही है बज़ाहिर, वो ना मोबिलिटी है ना वो एनर्जी है। वजह क्या है आपके ख्याल में? महमूद अचकज़ई साहब को भी टास्क दे दिया गया लेकिन कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा है। अपोजिशन तो पाकिस्तान में इस वक्त उस तरह से एग्जिस्ट नहीं करती है। पाकिस्तान की अपोजिशन जब तक अपनी आप को मुतहिद नहीं करेगी, इमरान खान के साथ आप मौलाना फजलुर रहमान नहीं जुड़ेंगे, हाफिज़ नईम नहीं जुड़ेंगे, पीर साहब पगाड़ा नहीं जुड़ेंगे, तो पाकिस्तान की अपोजिशन बेवकूफ़ रहेगी। ये जो अभी पीटीआई की जो लीडरशिप है, ये तो सारी किराए की इधर उधर से इकट्ठे करके बंदे बना दी गई है। ज़ाहिर है कि इनकी वो औकात वक़्त नहीं है कि ये कोई पॉलिसी बना सकें, स्ट्रेटजाइज कर सकें चीज़ों को। और अलमिया यही है कि इमरान खान ने चूँकि एक ऐसी लीडरशिप क्रिएट की है जो उनकी भी कोई मदद नहीं कर सकती, वो पार्टी की भी नहीं कर सकती। सो इस वक्त तमाम जो पाकिस्तान है वो सिर्फ इमरान खान की ज़ात के इर्द-गिर्द खड़ा है, और वो चूँकि जेल में है, लिहाजा अपोजिशन की कोई एक्टिविटी आपको नज़र नहीं आ रही। जब तक एक ग्रैंड अपोजिशन अलायंस की तरफ हम नहीं बढ़ते, चीज़ें बेहतर नहीं हो सकती। सही। बहुत बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब सर आपके कीमती वक्त। जब तक अपोजिशन वाकई किसी मरबूत हिकमत अमली के तहत आगे नहीं बढ़ेगी, जब तक उस एम्पावरमेंट के साथ एहतजाजी तहरीक को शुरू नहीं करेगी, यकीनन हुकूमत को भी कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि अपोजिशन मुत्तहिद हो। इसी के साथ ही प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।